अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अली हैदर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे चैनल अली हैदर वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे वीडियो अपडेट्स। तो चलिए सुनते हैं एक दहशतनाक मनहूस खूनी घर की सच्ची कहानी। रात का न जाने उस वक्त कौन सा पहर था कि अचानक मेरी आँख किसी आवाज़ से खुल गई। मेरे आसपास मेरे अम्मा अब्बा 3 भाई बहन बेसुध सोए थे। मैंने अपने इर्द गिर्द कमरे में देखा लेकिन उस तरफ तो कोई न था। एक बार फिर आवाज़ आई। ये आवाज़ तो दूसरे कमरे से आ रही थी, जैसे कोई तेज तेज हाथों से बर्तन मांज रहा हो और चूल्हा जल रहा है। करची और चमचे की खटर पटर की आवाज़ मैं अब साफ सुन रही थी। डर क्या था ये मुझे मालूम ही नहीं था, क्योंकि मैं उस वक्त सिर्फ 12 बरस की थी। आवाज़ की तरफ मुतवज्जा होकर मैं बिस्तर से बाहर आ गई और उस कमरे की ओर जाने लगी। आवाज़ यकीनन बावर्ची खाने से ही आ रही थी। मैं चलते हुए दरवाजे तक गई। यहाँ देखा तो दरवाजे की कुंडी खुली हुई थी, जबकि अम्मा रात को सोने से पहले सब दरवाजे की कवाड़े अच्छी तरह बंद करके ही सोती थी। ना चाहते हुए मैंने दरवाजे के एक पट को धकेला और अंदर झांकने लगी, लेकिन वहाँ तो कोई न था। मैंने दरवाज़ा बंद किया, कुंडी चढ़ाई और वापस सोने ही जाने लगी कि चलते हुए मेरे पैर धक से रुक गए, क्योंकि लोहे की मोटी सी सकली मैंने दरवाजे पर चढ़ाई थी वो एकदम से खड़खड़ की आवाज़ से उतर गई और दरवाज़ा खुल गया। मेरे दिल की धड़कन बढ़ गई और मैं दरवाज़ा बंद करने उस तरफ लपकी। इस बार बावर्ची खाने में एक बहुत बुरी औरत, भद्दी सी बदसूरत सी, 3 बच्चों को बैठाकर कुछ खिला रही थी। मैं इनको इस तरह देखकर अपने कानों पर हाथ रखकर चिल्लाने लगी। वो औरत मेरी तरफ देखते हुए कुछ बुड़ा रही थी और मैं हैरत ज़दा होकर इधर उधर देख रही थी, क्योंकि इस घर में आए हमें 8 रोज़ से ज़्यादा गुजर चुके थे। ये लोग उस वक्त तो यहाँ नहीं थे, फिर ये सब इतनी रात गए यहाँ कैसे आ गए? और तो और आधी रात को खाना खा रहे हैं। मुझको समझ ना आया और मैं वापस अम्मा अब्बा के कमरे में चली आई। कुंडी चढ़ा दी और सोच रही थी कि अम्मा को जगा दूँ, लेकिन इस वक्त उनको उठाने पर यकीनन वो मुझे पीट कर रख देती थी। मैं खामोशी से पैर दबाए फ़ौरन बिस्तर में घुस गई और कंबल मुंह तक ओढ़ लिया, लेकिन बावर्ची खाने से मुसलसल आवाज़ें आती रही। रात मेरी जागकर ही गुजरी। सुबह अम्मा अब्बा के लड़ने की आवाज़ें मैं सुन रही थी। अम्मा कह रही थी, देखो मिर्ज़ा, इस घर में हम जब से आए हैं मुझे यहाँ बहुत डर लग रहा है। रातों को अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं। हम कोई और घर लेंगे, इस घर को फ़रोख्त कर दो। और अब्बा कह रहे थे, इस घर को फ़रोख्त कर दो और दूसरा घर ले लेंगे। जैसे ये इतना आसान है, इतना बड़ा घर है, फिर भी तुम्हें यहाँ तकलीफ़ है। जब किराए के घर में रहते थे तो तुम हर रात मेरा दिमाग चाटती थी, कहती थी कि बच्चे बड़े हो रहे हैं और हमें बड़ा घर चाहिए। और अब कह रही है कि घर में डर लग रहा है। कुछ भी हो आपदा, तुम्हें इसी घर में रहना है। मैं फजूल और वक्त बर्बाद नहीं करने वाला। नौकरी से छुट्टी लेकर दिन भर घर ढूंढते फिरो। तुम तो घर में आराम से बैठी रहती हो, लेकिन परेशान तो मुझे होना पड़ता है। भाईजान ने इतना सस्ता घर हमें दिलवाया है और तुम होके इसमें कीड़े निकालने बैठ गई। काफ़ी देर तक वो लड़ते ही रहे। फिर अब्बा खाने का टिफ़िन फेंक कर गुस्से से चले गए। मुझे तो जैसे मौका ही मिल गया था अपनी रात वाली बात बताने का। मैं फ़ौरन अम्मा की तरफ गई और उनसे कहने लगी, अम्मा, मैं सच कह रही हूँ। यहाँ है ना, एक औरत और 3 बच्चे रात को आते हैं और वही लोग आवाज़ें भी करते हैं। अम्मा मेरी बात सुनकर तो भड़क गई, कहने लगी, इधर आ रही झूठी, मुझे बुलाकर जमकर पीट दिया। अब्बा का गुस्सा उन्होंने मुझ पर उतारा। मैं सूजा हुआ मुंह लेकर दूसरे कमरे में चली आई। उस घर में 4 बड़े बड़े कमरे थे, दाएं बाएं 2-2 कमरे और बीच में बड़ा सा सहन था। आंगन के आखिरी कोने पर बैतुल खला और गुसल खाना बने हुए थे। ये घर किसका था? ये घर बहुत पुराना था। भूतिया था या नहीं ये मुझे नहीं मालूम। अम्मा बस 3 कमरे ही इस्तेमाल करती थी और आखिरी वाले कमरे में उन्होंने फजूल छोटा मोटा सामान रखा हुआ था, जो वहाँ रहने वाली माफ़ूक़ुल फ़ितरत मखलूक को हरगिज़ मंजूर न था। इस घर में आने के बाद अम्मा ने कोई बदल न किया था। सामने दाखिली कमरे में एक मिट्टी का चूल्हा बना हुआ था।
अम्मा ने उसी को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। जो जैसा था वैसे ही रहने दिया। मैं जब आखिरी वाले कमरे में आई तो मैं दंग रह गई कि वहाँ रात वाले तीनों बच्चे बैठे हुए थे। उनमें एक बड़ी वाली लड़की ने मुझे देखकर कहा, मुंह क्यों सूजा हुआ है? क्या तुम्हारी माँ ने भी तुम्हें मारा है? मैंने हाँ में गर्दन हिलाई तो उसने मुझे अपने पास बुलाया। कहने लगी, मेरी आई भी ऐसी है, हमको रोज़ मारती है। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम सजीला है। मेरा एक भाई है और 2 बहनें हैं। भाई हाशिम और बहनें मरियम और तारा हैं। और तुम्हारा नाम क्या है? मैं रूपा हूँ। ये मेरा भाई रतन और ये जो छोटी वाली है ना, वो ज्योति है। अब तुम जाओ यहाँ से सजीला, मेरी आई आ रही है, बहुत गुस्से में है। मुझे तो पहले ही उस औरत से बहुत खौफ आता था। मैं जल्दी से दौड़कर सहन में आ गई जहाँ मरियम पहले ही रोते हुए खड़ी थी। रोते रोते कह रही थी कि एक गंदी औरत ने मुझे खूब मारा है। मैंने अम्मा को बताना चाहा कि मरियम को किसी अनदेखी औरत ने खूब धमूके और लातें बरसाई हैं, लेकिन मार खाने के डर से मैं चुप रह गई। हाशिम को स्कूल छोड़कर नानी हमारे घर आ गई। अम्मी से कह रही थी बिल्कुल दबे दबे से लहजे में, आबदा ओ आबदा, मिर्ज़ा काम पर गया है ना, घर में तो नहीं है ना? तो अम्मा ने कहा, हाँ हाँ अम्मी, अभी अभी गए हैं वो। और ये क्या, आप बाहर ही खड़ी हैं, अंदर आ जाए। तुम्हारी पड़ोस की गंगा मौसी मुझसे कह रही थी कि आबदा जिस घर में रहती है वो आसे भी है, बाल बच्चों वाला घर है तेरा मेरी बच्ची। मैं तेरी माँ हूँ, कुछ सोचकर ही कह रही हूँ। मेरी मान तो फौरन इस घर को छोड़ दे। यही तो अम्मी, मैं मिर्ज़ा से रोज़ कह रही हूँ कि यहाँ मुझे डर लगता है और हम दोनों में खूब झगड़ा हो जाता है। अम्मा वो मेरी कुछ सुने तो मैं कुछ कहूँ ना, बस समझते हैं भौंकती हैं तो भौंकने दो। कुछ भी हो अम्मी, मैं अब उनसे कुछ नहीं कहूँगी। जो होता है हो जाने दो। हाँ, जो होता है वो हो जाए। और ऐसा हुआ भी। अगले रोज़ अब्बा काम पर चले गए और मरियम सख्त बुखार में भट्टी की तरह तपने लगी। अम्मा गीले कपड़े से उसका बदन पोंछ रही थी और वो यकसा रोए जा रही थी। वो क्या कहना चाहती थी कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो तो सिर्फ 6 साल की छोटी मासूम बच्ची थी, बस रोती और कहती तारा तारा तारा। हम सब छोटी ताहिरा को तारा कहते थे। दूसरी तरफ अम्मा ने तारा को झूले में दूध पिलाकर सुला दिया था। वो 1 साल की छोटी मासूम बच्ची, उसने न जाने उस रूम में क्या देखा था। यकदम धड़ाम से आवाज़ आई। झूला समेत तारा ज़मीन पर आ गिरी थी। मैं और अम्मा दोनों उस तरफ भागे। तारा ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। अम्मा ने फिर लापरवाही से झूला बांधा और तारा को वापस झूले में डालकर मरियम की तरफ चली गई। जाते जाते मुझसे कहा था कि तारा को धीरे धीरे झूला देकर सुला दो। मैं भी खामोशी से तारा को झूला देने लगी। कुछ देर बाद वहाँ रूपा नमूदार हुई। डरते हुए कह रही थी, अपनी बहन को यहाँ से फ़ौरन लेकर जाओ, क्योंकि मेरी आई इसके रोने की आवाज़ से सख्त परेशान है, जैसे पागल हो गई है। कहीं ऐसा ना हो कि गुस्से में मेरी आई इस बच्ची का गला दबोच दे, जैसे उन्होंने मेरी छोटी बहन ज्योति को मारा था। जाओ ना, इसको लेकर चली जाओ ना। फिर अचानक से वो गायब हो गई। जल्दबाजी में कह रही थी, आई बुला रही है, जाना होगा, नहीं तो आई मुझे फिर मारेगी। लेकिन ना मालूम उस रोज़ तारा को भी क्या हो गया था, बस गला फाड़े रोई ही जा रही थी। न जाने वो उस कमरे में क्या देख रही थी। और दूसरी तरफ मरियम नीम बेहोशी में तारा तारा ही कह रही थी। हमारा दिन ऐसे ही गुजरा, रोना धोना बस। फिर शाम भी हो गई और अचानक से मरियम का बुखार उतर गया। मैं मरियम के पास ही बैठी थी। अम्मा भी वहीं पर बैठी खाना बना रही थी। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला और रतन मुझे मेरे नाम से बुला रहा था। वो कहता, जल्दी बाहर आओ, मुझे रूपा ने भेजा है। लेकिन मैं हैरान थी कि उसने दरवाज़ा खोला, मुझे आवाज़ दी, लेकिन अम्मा पर तो कोई असर ही नहीं हुआ था, क्योंकि अम्मा तो उसको देख ही नहीं सकती थी। फिर मैं फ़ौरन रतन के पीछे पीछे सहन में आ गई। वो बेहद डरा हुआ था। डरते डरते उसने कहा कि आई ने तारा को गला दबोच कर मार डाला है। जाओ अपनी अम्मा को बताओ उनको। मैं क्या करती, अम्मा मेरी बात का यकीन ही नहीं करती थी। मुझे रतन की बात पर यकीन न था, लेकिन मैं क्या करती। अगर अम्मा को बताती तो अम्मा मेरी बात का यकीन ही नहीं करती, और ये तो वो लोग थे जो इंसानों को नज़र ही नहीं आते थे। फिर डरते डरते मैंने अम्मा से जाकर कहा कि अम्मा, आज दिन भर से तारा रोती ही रही
اور اب تک کیسے خاموش ہو گئی ہے؟ تم اس کو اسپتال لے کر جاؤ نا، ہو سکتا ہے کہ اس کو بخار ہو گیا ہو۔ کچھ دیر بعد اماں نے اپنے سب کام ختم کر لیے اور مجھے مریم اور ہاشم کا خیال رکھنے کے لیے کہا۔ کہہ رہی تھی شام 7 بج رہے ہیں، ڈاکٹر بھی آ گیا ہوگا، میں ایک نظر تارا کو دکھا کر ہی لاتی ہوں، تو یہی گھر میں بیٹھ، میں ابھی جا کر آتی ہوں۔ پھر انہوں نے برقع پہنا، ایک گرم کپڑے میں تارا کو لپیٹا اور اسپتال چلی گئی۔ وہاں گئی تو پہلے ہی لوگ اپنی اپنی باری کا انتظار کرتے نمبروں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اماں بھی ایک بینچ پر بیٹھ گئی مری ہوئی تارا کو لے کر۔ پھر کچھ آدھا گھنٹہ بعد اماں کا نمبر آیا۔ انہوں نے تارا کو چھوٹے سے بیڈ پر سلا دیا اور دن بھر کی کیفیت ڈاکٹر سے بیان کی۔ ڈاکٹر صاحب نے تارا کا چیک اپ کیا اور اس کے کڑک ہوتے پاؤں دیکھے۔ پھر انہوں نے اماں سے پوچھا بچی نے آخری بار دودھ کب پیا تھا؟ تو اماں نے کہا کہ یہی کوئی 5-6 بجے کے آس پاس۔ ڈاکٹر نے اماں سے کہا کیا آپ کے ساتھ کوئی آیا ہے؟ نہیں، میں اکیلی ہی ہوں۔ بولیے نا ڈاکٹر صاحب، میری بچی کو کیا ہو گیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے اماں سے کہا کہ آپ کی بچی یہاں لانے سے پہلے ہی مر چکی تھی، آپ گھر سے بچی کی لاش لائی تھی۔ اتنا سننا تھا کہ اماں نے چیخ چیخ کر سارا دواخانہ سر پر اٹھا لیا، خوب روئی، چھاتی پیٹی، لیکن سب بے سود۔ اسی دوران ابا گھر واپس آئے اور میں نے ابا سے کہا کہ اماں تارا کو اسپتال لے گئی ہیں، آپ جائیں اور پتہ کریں کہ اب تک لوٹی کیوں نہیں۔ ابا تو پچھلے پیر ہی مڑ گئے۔ نانی، ماموں اور ابا سمیت سبھی اسپتال میں موجود تھے۔ اماں بے ہوش ہو گئی۔ ننھی تارا کو گھر لے آئے، غسل دیا اور تدفین کے لیے سب قبرستان چلے گئے۔ ہم تینوں کو ماموں اپنے ہمراہ لے گئے۔ موت پر آنے والے سب لوگوں سے گنگا موسی یہی کہہ رہی تھی کہ یہ گھر بہت برا ہے، یہاں ایک عورت نے اپنے تینوں بچوں کو گلا دبا کر مار ڈالا تھا اور خود بھی مر گئی تھی، اسی کی آتما اس گھر میں بھٹک رہی ہے، بہت خوفناک آتما ہے وہ۔ میں نے اس کمعقل آبدہ کو بہت بار کہا کہ اس گھر میں نہ رہو، لیکن وہ نہ مانی، اور اب دیکھو یہ کیا ہو گیا، یہ سب کیا ہوتا گیا ہے، اب آگے بھی نہ جانے کیا کیا ہوگا۔ پھر اماں اور ہم تینوں کچھ روز نانی کے گھر ہی رہے۔ مائکے میں کتنے دن بسے رہا۔ ایک روز اماں ہم تینوں کو لے کر اسی گھر میں واپس آ گئی، لیکن اماں کی حالت اب تک ٹھیک نہ تھی۔ تارا تارا کہہ کر روتی ہی رہتی، بیک وقت بہکی بہکی باتیں کرتی۔ اس دوران وہ پاگل عورت مجھے کئی مرتبہ دکھائی دی۔ میں نے اماں ابا سب سے کہا، لیکن انہیں نہ تو وہ عورت دکھائی دیتی تھی اور نہ ہی اس کے بچے۔ ایک روز روپا اور رتن نے مجھے بتایا کہ اس کی آئی یکے بعد دیگرے ہم تینوں بچوں کو مار ڈالے گی۔ میں اس گھر میں بہت ڈرتی تھی۔ میں نہ تو ٹھیک سے کھاتی تھی اور نہ رات کو سوتی تھی، دن بھر روپا کی بات کو یاد کر کے روتی ہی رہتی تھی۔ ایک دن مجھے سخت بخار تھا، میرا وجود کسی سوکھے پتے کی طرح لمحہ بلمحہ کانپتا ہی رہتا تھا، اس لیے میں مریم کو ساتھ لے کر باہر بیٹھی ہوئی تھی۔ ہاشم صحن میں گیند سے کھیل رہا تھا۔ اماں دوسرے کمرے میں سوئی ہوئی تھی کہ اچانک ہاشم زور زور سے اپنے سر کے بال نوچ کر چلا رہا تھا۔ اس کے منہ سے صرف ایک ہی الفاظ نکل رہا تھا، اماں، وہ عورت، اماں، اماں۔ ہاشم آنگن میں ادھر ادھر پاگلوں کی طرح بھاگ رہا تھا۔ اماں ہاشم کی طرف دوڑ کر گئی۔ ظاہر تھا میں اور مریم ہم دونوں بھی صحن میں آئے، لیکن ہاشم روتے چلاتے گھر سے بھاگتا ہوا مسجد کی طرف چلا گیا۔ اماں بھی روتی ہوئی اس کے پیچھے پیچھے دوڑ رہی تھی۔ اچانک ہاشم مسجد کی آخری سیڑھی پر اپنا سر رکھ کر بیٹھ گیا اور ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ میں تو پہلے ہی ڈری سہمی کھڑی تھی۔ اچانک دھواں پھیلا اور غسل خانے سے روپا نمودار ہوئی۔ ہڑبڑاہٹ میں زور زور سے کہہ رہی تھی، سجیلا، او سجیلا، میری بات سن لے، ہاشم کی گیند میری آئی کو لگی ہے اور انہوں نے آنگن میں ہی ہاشم کو بہت مارا اور وہ اس کو جان سے مارنے کے لیے اس کے پیچھے گئی ہے۔ میں نے ہاشم سے کہا تھا کہ وہ مسجد کی طرف چلا جائے جہاں میری آئی نہیں آ سکتی۔ میرا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ تو جا اور اپنی اماں کو کہے کہ وہ ہاشم کو بچا لے۔ اس کی باتیں سن کر میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑنے لگے اور میں مریم کو سینے سے لگائے ایک کونے میں دبک گئی۔ تھوڑی دیر میں ایک بے ہنگم شور مچ گیا۔ کچھ لوگ ہاشم کو ہاتھ میں اٹھائے گھر میں لائے تھے۔ میں صرف اماں کے منہ سے اتنا ہی سن رہی تھی کہ ہائے رے میرا بچہ، کیا ہو گیا تجھ کو، اٹھ جا، اٹھ نہ مجھ سے بات کر۔ اور کچھ لوگ آپس میں کہہ رہے تھے کہ ہاشم نے مسجد کی سیڑھی پر ہی دم توڑ دیا تھا۔ میرا تو بہت برا حال تھا، ڈر سے پانی کا گھونٹ بھی حلق سے نہ اترتا تھا۔
ادھر اماں دیواروں سے رو رو کر سر پٹکتی، پاگلوں جیسی کیفیت ہو جاتی۔ پھر رو رو کر ہاشم کو سپرد خاک کیا اور پھر سب لوگ گھر لوٹ آئے۔ اماں کو بے ہوشی کا انجیکشن لگوایا اور وہ سو گئی۔ ابا ایک کونے میں منہ چھپائے رو رہے تھے۔ میں مریم کو لے کر ابا کے پاس گئی اور کہنے لگی، ابا خدا کے واسطے میری بات سنو۔ یہاں ایک عورت اور اس کے 3 بچوں کی آتما رہتی ہے، لیکن وہ ہے نا صرف مجھے ہی دکھائی دیتے ہیں۔ اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ اگر ہم نے اس گھر کو جلد خالی نہ کیا تو وہ ہم دونوں کو بھی مار دیں گی، جس طرح تارا اور ہاشم کو مارا ہے۔ ابا بچا لو ہم دونوں کو۔ میں جھوٹ نہیں بول رہی ہوں۔ پاس ہی تایا جان بیٹھے ہوئے تھے۔ میری باتیں انہوں نے سنی اور مجھے خوب ڈانٹ لگائی، کہنے لگی، جھوٹی باتیں کرتی ہو، جاؤ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ میں نے باری باری یہ بات گھر کے ہر فرد کو بتائی، لیکن نتیجہ کچھ نہ آیا۔ سب کے سب ماتم میں ڈوبے تھے اور اماں سے تو کچھ کہنے کا جواز ہی نہیں بنتا تھا، کیونکہ وہ ذہنی مریضہ بن گئی تھی۔ ہفتہ بھر لوگوں کے آنے جانے کا سلسلہ بنا رہا۔ نانی پہلے ہی اماں کو اپنے گھر لے جا چکی تھی۔ ادھر ماموں نے ابا سے بحث کر لی کہ اس گھر کو فوراً چھوڑو، نہیں تو بچے ہوئے 2 بچے بھی مر جائیں گے۔ پھر پچھتاوے کے بعد ابا نے کہا کہ میں کل صبح بچوں کو لے کر تمہارے گھر حاضر ہو جاؤں گا، اب تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ ماموں سمجھاتے سمجھاتے تھک گئے، لیکن ابا نہ سمجھے، اس لیے انہوں نے ہمیں ہمارے حال پر چھوڑا اور اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ رات کو میں حاجت کے لیے بیت الخلا گئی تو وہاں مجھے روپا ملی۔ ڈری ڈری مجھے جھنجھوڑ کر کہہ رہی تھی، کچھ بھی ہو سجیلا، مریم کو ساتھ لے کر اپنی نانی کے گھر چلی جا۔ آج میری آئی پاگل ہو گئی ہے، اماوس کی رات ہے اور وہ تمہارا نہیں تو مریم کا قتل کرنے والی ہے۔ اتنا کہہ کر وہ غائب ہو گئی۔ پھر میں ابا سے جا کر کہنے لگی، لیکن انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہم اچھی طرح دروازے بند کر کے سوئیں گے۔ یہ کیا بات تھی بھلا؟ اس نادیدہ طاقتوں کے لیے در و دیوار کچھ معنی نہیں رکھتی تھی، وہ تو بآسانی کہیں بھی آ جا سکتی تھی۔ پھر وہی کالی رات کا آغاز ہوا۔ ابا جو کئی راتوں سے سو نہ پائے تھے، وہ لاپرواہی کی گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ میں نے مریم کو اپنے پہلو میں سلایا ہوا تھا۔ میری تھکی تھکی بجھی بوجھ سے بھری آنکھیں نہ جانے کب بند ہو گئی اور میں بھی سو گئی۔ پھر میں نے مریم کو ہاتھوں سے ٹٹولا تو وہاں وہ موجود ہی نہیں تھی۔ میں فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی، ادھر ادھر نظر دوڑائی، لیکن وہ نہ ملی۔ دروازے کی طرف دیکھا تو سکلی چڑھی ہوئی تھی۔ میں تھر تھر کانپتے ہوئے پلنگ کی طرف گئی اور ابا کو زور زور سے ہلاتے ہوئے کہنے لگی، ابا اٹھ جاؤ، مریم یہاں نہیں ہے۔ ابا بھی دھڑ پڑ کرتے پلنگ سے اٹھ کر بیٹھ گئے اور میرے ساتھ مریم کو ڈھونڈنے لگے۔ پھر انہوں نے دروازہ کھولنا چاہا، لیکن بہت کوششوں کے بعد بھی ابا سے دروازہ نہ کھل رہا تھا۔ اچانک کمرے میں کسی مکروہ ہنسی کی آواز گونجنے لگی، دوسری طرف لائٹ بند ہوتی اور خود بخود چالو ہو جاتی۔ ابا گھر کا یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ پھر ہم دونوں ڈر کے مارے مدد کے لیے چلانے لگے۔ ابا دروازہ پوری قوت سے باہر کی طرف دھکیل رہے تھے، لیکن اس طرف سے کنڈی سخت چڑھی ہوئی تھی۔ پھر مجھے روپا کا خیال آیا اور میں روپا کو چلانے لگی، مدد مانگنے لگی، روپا دروازہ کھولو، تمہاری آئی مریم کو کہیں لے کر گئی ہے اور انہوں نے ہمارا دروازہ باہر سے بند کر دیا ہے۔ ابا آنکھیں پھاڑے میری جانب دیکھ رہے تھے۔ پھر کچھ ہی لمحوں میں دروازہ کھل گیا اور ہم باہر آ گئے، جہاں باورچی خانے کا دروازہ کھلا تھا اور ایک خونخوار آواز آ رہی تھی۔ ہم فوراً باورچی خانے میں گئے تو مریم چولہے کے قریب مری پڑی تھی، گردن سے خون بہہ رہا تھا اور اس کی کھلی آنکھیں چھت سے چپکی ہوئی تھی۔ اب تو دکھوں کا پہاڑ ہم پر ٹوٹ پڑا۔ ہنستی کھیلتی مریم بے جا وجود سے پراسرار موت مری تھی۔ ابا نے فوراً مریم کو گود میں اٹھایا اور ہم تایا کے گھر چلے آئے۔ نانی کے گھر خبر بھجوائی اور کفن دفن کا سامان گھر آ گیا۔ یوں مریم بھی رخصت ہو گئی۔ میں تو سکتے میں آ گئی تھی، بس تایا کے گھر کے ایک کونے میں دبکی کانپتی روتی رہتی۔ اماں کو مریم کی خبر نہ دی گئی، لیکن 2 روز بعد اماں کو نہ جانے کیسے بھنک لگ گئی کہ مریم بھی ان کے دامن سے چھوٹ کر خاک میں جا ملی ہے۔ اماں اب پوری طرح دیوانی یا ذہنی مریضہ بن چکی تھی۔ تینوں بچوں کی موت کا صدمہ وہ برداشت ہی نہیں کر پا رہی تھی۔ راتوں کو قبرستان جا رہی تھی
اور اپنے بچوں سے ہنس ہنس کر باتیں کرتی، کبھی تارا کی قبر کو کمبل اڑاتی تو کبھی ہاشم کی قبر کے سرانے لیٹ کر قبر کو سہلاتی۔ ابا کو ہوش تب آیا جب ان کے ہنستے کھیلتے 3 معصوم بچے پراسرار موت مر گئے تھے۔ تایا کے ہر فیصلے کو وہ بخوبی مانتے تھے۔ یوں مہینے بھر میں سب ختم ہو گیا۔ ابا نے دوسری طرف گھر خریدا، لیکن اماں ہوش نہ سنبھال سکتی تھی۔ دن بھر روتی پیٹتی، نہ کھاتی اور نہ سوتی۔ راتوں کو اکثر قبرستان پہنچ جایا کرتی تھی۔ مریم، ہاشم، تارا سے رو رو کر باتیں کرتی اور انہیں سہلاتی۔ بہت دنوں تک علاج مولات چلتا رہا۔ اماں کو سالوں سال کا عرصہ لگ گیا ٹھیک ہونے میں۔ یوں پھر میرے 3 بہن اور 1 بھائی دنیا میں آئے۔ لیکن ان بچوں کے آنے کے بعد بھی اماں کبھی کبھی دیوانی ہو جایا کرتی تھی۔ ان کے ذہن سے وہ صدمہ دور ہی نہیں جاتا تھا۔ لیکن ابا ہمارا بہت خیال رکھتے تھے۔ انہوں نے کبھی ہمیں کوئی تکلیف نہ ہونے دی۔ وقت کا پہیہ تیزی سے گھومتا گیا۔ السلام علیکم، میں نسیمہ ہوں، سجیلا کی چھوٹی بہن۔ میرے ابا نے ہمیں وہ ہر آسائش دی جس کی ہم کو اشد ضرورت تھی۔ ابا کی عمر کافی ہو گئی تھی۔ سن 2017 کو ابا اللہ میاں کو پیارے ہو گئے۔ سجیلا باجی اپنی 2 بیٹیوں کو چھوڑ کر ایک دن یعنی 2019 کو اس دنیا فانی سے کوچ کر گئی۔ اماں بہت بوڑھی ہو گئی ہیں۔ دماغی توازن اب بھی بگڑا ہوا ہے لیکن زندہ ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔